چالو ہے السلام علیکم تاں ہمارے پاکستانی بھراو سلام تھی جا پورے پاکستان دی غریب عوام کو پڑھی لکھی عوام کو سلام ہے جڑے مسلمان ہیں جنہ کو ہمدردی ہے غریب نال جڑے کہے نہیں اللہ انہیں کو برباد کرے تو انہیں کو بڑا سلام ہی کہیں بلان کے ہوں ٹھیک ہے اب ہے دیکھو ہی کھڑے کمند ہوں اے دبئی ہے دبئی مارکا مارکا سارے ہوتا زیور میں اسٹور کو نہیں کتنا میں دبئی کا اچھا سب تو بڑے منافق اسا لوگو اتو پارکیں دے روڈے دے چنگے چنگے جائیں دے فوٹو چیک بھیج چھوڑے سو سلام علیکم ابا میں دفتر رہ نہیں ابا ساری حقیقت ہے کہ دیکھ اے سدا آفیسی اے سدا آفیسی ساری سیلری کتنے 600 600 درم 300 کھا میں 300 بچ دے اللہ برباد کری نواز شریف ہاں نا خراب تھی بیٹا اے بہت مر رہے ہیں بہت مر رہے ہیں اللہ کے زی لندن جو بہت دے بستر دا ناو سے تری موئے دا اطلاع ہو سی اڑی دعائی اے بہت مر رہے ہیں بے غیر تو یہ امن سارے ملک جو یہ گزران تھا بلا اپنے ملک اج کروں ہاں ملک تے سدھریا ہاں نہ پوچھ حال میرے کنے السلام علیکم جنرل رحیل صاحب تیری عظمت کو سلام تیرے شہیدوں کو سلام پورے پاکستان دی فوج دے شہیدوں کو سلام میرا انہوں نے ماں باپ کو سلام جنرل صاحب اے ساری حقیقت دی اسے کمن دے بین دبئی ہوں دبئی ٹھیک ہے اے سارا ملک جمہوریاتی ہی بادشاہی نظام نہ ہوئے سارے ملک اسلامی جمہوریاتی پاکستان یہ جمہوریت ہے نواز شریف دے بالے نے کتے گدے دے بیٹھے اسے یار کہیں دے جائے کہیں سے یہ دیکھو نال ایمان دے تو بنگال یہ وچ ساڈے فرق نظر دے رمل لے رمل رمل اے دیکھ اے کہیں سونے پار کر دے کئی دی آبادی ہے ٹڈے اے سونے سونے گھر ویلے بنگلے اے دیکھ اے کنے مخمل مربل لگا پئے اسیں ہی ملک کم دے گے اللہ برباد کرے تو خود ہائے بھرا میں کو شوبا شریفا نواز شریفا انشاءاللہ تولے گھر ائی او خدائی بجلی ڈھاسی خدائی خدائی اوے تو سوار ہو ڈاڈا ہزار تہاڈے کنے سکورتی ہے اے پولیس والے تو سچ شرم کرو اے مرو تو سنت شرم کرو مرو ہی میں چا سمجھے نواز شریف کو شہباز شریف کو میں دل لگے تہاڈے پیو ہو لاکھ دی لعنت تو پنجاب پولیس تے لاکھ دی لعنت تہاڈے اندر غیرت کوئی مسلمان سپاہی ہی وے ایویں جے کو موقع ملے تروڑ جو انہاں دے ہاں وچ اک مر وے سو مرو میں کل مرتے او مرنا کہ نہیں تسا شہید تھی وے سو ایمانداری جی کئی کنجر کو مارن کی